السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله. جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اور اللہ کی طاقت اور قدرت کے سوا کچھ نہیں ہوتا. حیاکم اللہ وکثر اللہ جمعکم. اللہ آپ تمام حضرات کو زندہ رکھے اور آپ کی تعداد میں اضافہ فرمائے. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا أميرنا يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك أنت المستغاث بك إلى حضرة الله سبحانه وتعالى. درود و سلام نازل ہو اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر، درود و سلام نازل ہو اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر کہ جن پر ہم درود و سلام بھیجتے ہیں، اور ہم جن سے مصیبت کے وقت جن سے ہم مدد طلب کرتے ہیں. بداية نشكر إدارة الجامعة القادرية لأنها أتاحت لنا الفرصة بلقائكم وبجمعكم وبالتبرك بكم. اور سب سے پہلے میں جامعہ قادریہ کا اور اس ادارے کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جن کی وجہ سے اور جن کی دعوت پر ہم ہندوستان تشریف لائے اور ہمیں آپ سے ملاقات کا موقع ملا. وعلى رأسها الشيخ الحامي حفظه الله ورعاه. اور خصوصاً حضرت علامہ مولانا غلام رسول حامی صاحب قبلہ کہ ہم بہت مشکور ہیں. لقد اتینا بثوب وسترة وغلاف سيدنا الإمام الأعظم، وكان قبل ذلك على ضريح سيدنا الإمام معروف الكرخي رضي الله عنه، ونقدمه هدية بسيطة إلى راعي هذا الحفل المبارك الشيخ الحامي. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا في غطاء ستره وأن يسترنا بستره الجميل، وبارك الله بكم. حضرت فرما رہے ہیں کہ میں جب بغداد شریف سے آیا ہوں تو میں نے بغداد شریف سے جب ہدیہ اور تحفہ لانے کا سوچا تو میں نے بغداد معلی سے سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ سبحان اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ مبارک کی چادر لایا ہے. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر. وہ چادر جو صرف سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ کے روضے سے متصل نہیں ہے بلکہ سلسلہ قادریہ کے جو مشائخین ہیں، جس میں حبت معروف قرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی نام آتا ہے کہ بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جن دے حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے. تو یہ چادر مبارک ایک عرصے دراز تک حضرت معروف قرخی کے روضہ مقدسہ پر بھی رکھی ہوئی تھی. سبحان اللہ. اور پھر آخر میں بغداد شریف سے آتے آتے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بھی اس چادر کو پیش کیا ہے. تو یہ چادر مبارک حضرت نے فضیلت الشیخ غلام رسول حامی صاحب قبلہ کے لیے لایا ہے تاکہ آپ کی خدمت میں پیش کر سکیں. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت انٹرنیشنل کاروان اسلامی، نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ، دربار غوثیہ. بوزم مزار شاہ یہ نہیں سار شاہ حجس بے قرار شاہ حجس بے قرار شاہ یہ نہیں سار شاہ